مدرسه فيها زراعه يصرف تشير من مختلف حكومه پر 650 اکڑ بسیں چلتی ہیں ان بسوں کے لیے کوئی شیم نہیں ہے کیونکہ ہمارے بسیں مختلف حکومت پر روٹوں کے سائز پر کھڑے ہیں سیفی حضرات کوئی سن کی فکر خان کو مد نظر رکھا جائے تو اے روز عوام کے احتجاجوں کے باعث ٹریفک بند رہتی ہے اور عوام سمیت لوکل بسیں والوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے لوکل بسوں کے اپنے رول پر چلنے سے رکا جاتا ہے تاکہ وہ شہر میں داخل نہ ہو سکے حکومت اپنے نہیلوں کے باعث ٹرانسپورٹروں کو مجبور کر کے روٹوں پر نکل رہے ہیں ہم سیکرٹری ٹرانسپورٹ اور سیکرٹری آر ٹی اے کوئٹہ کو یہ تنبیہ کی جاتی ہے کہ اپنے حرکتوں سے باز آ جائے اگر ان عوام کو خیال ہے تو غریب عوام کے اور بھی بہت سے مسائل ہیں کرپٹ سیکرٹری آر ٹی اے صرف اور صرف اپنی جیب بھرنے کے چکر میں آر ٹی اے کو یہ نظر نہیں آتی کہ کوئٹہ شہر میں ٹریفک کا کیا صورت حال ہے ہم کسی کو یہ اجازت نہیں دیں گے کہ وہ مزید لوکل روٹوں پر رکاوٹ جاری کرے کیونکہ اس سے مزید ٹریفک کا مسئلہ اور قبائلی جھگڑے کا اندیشہ ہے سیکرٹری آر ٹی اے لوگوں کو اپنی جیب بھرنے کے خاطر آپس میں دست و گریبان کرنے کی سازش ہے ہم نئے صوبائی کابینے سے یہ امید رکھتے ہیں کہ اس مسئلے کا حل نکالنے اور کرپٹ سیکرٹری آر ٹی اے کو فوراً ٹرانسفر کیا جائے نئے روٹ پرمٹ پر کوئی کوئٹہ سٹی میں اجرا پر پابندی عائد کی جائے ہمارے لوکل بسوں کو شہر کے اندر ایک اسٹینڈ الاٹ کیا جائے ہمارے رپورٹوں کے رینول کیا جائے ٹریفک پولیس اپنا رویہ لوکل بسوں والے کے ساتھ درست کرے اور ہم لوکل بس ٹرانسپورٹروں کو 5000 سے 8000 روپے تک جرمانے کر رہے ہیں جو کہ سراسر ناانصافی ہے رکشوں کا ریپلیسمنٹ جو سیکرٹری آر ٹی اے نے شروع کیا ہوا ہے اسے فوراً بند کیا جائے مزید صافی حضرات اگر ہمارے جائز مطالبات کو حل نہیں کیا گیا تو ہم لوکل ٹرانسپورٹرز 2 نمبر کو مکمل لوکل بسیں شہر کے اہم شہروں پر احتجاجاً کھڑے کریں گے اگر ہمارے جائز مطالبات کو تسلیم نہیں کیا گیا تو کوئٹہ شہر کے تمام روٹوں کو بند کیا جائے گا جس کے تمام تر ذمہ داری ضلع انتظامیہ اور سیکرٹری ٹرانسپورٹ اور سیکرٹری آر ٹی اے پر عائد ہوگی السلام یہ بتائیں کہ یہ جو آپ کی لوکل بسیں ہیں یہ ہر حوالے سے ایک قسم کے کالعدم بسیں ہیں جس جو چل نہیں سکتے وہ خود نہیں چل سکتے تو سوال کہاں لے جائے گا اور 2-2.5 گھنٹے میں جو ہے اپنی منزل تک پہنچاتے ہیں اگر اس کی جگہ پہ آپ ہی کو ملی جو گاڑیاں ہوتی ہیں جو چھوٹے سائز کے آئی ایس ہوتے ہیں اس کی پرمٹ دیا جائے آپ لوگوں کو دیا جائے جو پہلے سے ٹرانسپورٹر ہے پرانے تجربے کار ہیں ان لوگوں کو دیا جائے تو ان بسوں کو آپ روکی کیوں نہیں ہوئی پرانے بسوں سے آپ کیا مانتے ہیں پرانے بسیں تو جناب ہم نے بنایا ہوا ہے پہلے آپ روڈوں کا حالات دیکھو کہ روڈوں کا حالات کیا ہے ڈیلی ٹریفک جام ہے گھنٹوں گھنٹوں جام تو راستہ ملے کہ بس اسپیڈ لگا ہوا ہے اگر راستہ نہیں تو بس کہاں سے اسپیڈ لگا سکتا بسوں کی وجہ سے ہوتا ہے نہیں بسوں کی وجہ سے نہیں ہزاروں کی تعداد میں اور بھی تو گاڑیاں چھوٹی بڑی ہزاروں کی تعداد میں رکشے چل رہے ہیں سارے روڈوں کی وجہ سے چل رہے ہیں نہیں ہو تو پھر ہم لوگ کدھر کھڑا کریں یہ اب اس جگہ نے ہم لوگوں کو روڈوں پر گئی ہم اس کو یہ کہہ رہے کہ آپ پہلے ہم کو ہٹا دیے پھر ہمارے سے ساتھ بیٹھو پھر یہ معاملہ کو ہم آپ کے ساتھ حل کریں گے بے شک حل کریں گے لیکن ایسے نہیں وہ کہہ رہے نہیں ابھی کمشنر صاحب سے ہمارے میٹنگ ہوا کہ بھائی آپ ہمیں صرف 15 گاڑیوں کے لیے پک اینڈ ڈراپ دے دیں جگہ دے دیں 15 گاڑیوں کے لیے یہ نہیں دے سکتا ہے مزید پرمٹ ہے یا کام پہ چلا گیا نہیں وہ پرمٹ ہم لوگوں نے بحال کروائے ہاں وہ کنٹیشن کی بات ہو گئی وہ بھائی کدھر چلا ہے نئے لوگوں کو پرمٹ ایشو کر رہے ہیں چھوٹی ٹرانسپورٹ ہے یا بڑی بس بھائی یہ کوسٹر ہے دونوں ہیں چھوٹی ہو جاوے کام پہ چلا ہمارا ساتھ ہے ہمارا کھل بسے جو ہے بڑے بسے 80 بسے باقی تو ہمارا بھی کوسٹر ہے سارے چلائیں گے کہاں چلائے گا شہر میں شہر کون سے روڈ خالی ہے صرف خالی پیدل جاؤ ان کو بسیں ہمیشہ وہ ادھر مانی باغ کے ساتھ کھڑا کرتے کہ رش ہے بھائی ادھر نہیں آنے دو ہمارا بسیں کو جو ہے ادھر کولا پاٹو پر کھڑا کر رہے ہیں رش ہے ہم لوگ یہ چلائے گا کدھر آپ لوگ خود دیکھ لے شہر کا حالات کیا حال یہ صرف پیسوں کا چکر ہے سیکرٹری آر ٹی اے نے ایک دکان کھولا ہوا ہے اور کچھ نہیں بن جائے گا صرف پیسہ ابھی رکشوں کے ریپلیسمنٹ ہے انہوں نے پیسے تو آپ نے ایک عرصے سے مطلب جب ہم آپ کے پریس کانفرنس بھی دیکھ رہے ہیں شہر کے حالات بھی دیکھ رہے ہیں ہم لوگ اسی شہر میں
एक लोकल बस के पीछे मैंने 4-4 किलोमीटर सफर करना पड़ता है, उसने रास्ता जाम किया होता है, वो बंद किया होता है, उसके पीछे जाना पड़ता है। भाई हमने पहले तो आपके लोकल नहीं, मसला हमने पहले आपको बताया अगर लोकल नहीं, पहले हमने आपको बताया अगर लोकल के सामने बस का कोई और चीज करा है लोकल तो उसको हवा में उड़ नहीं सकता है, उसके सामने तो बंद है। आप डेली आप लोग मोटरसाइकिल पे नहीं जा सकते, अभी कंधारी बाजार में बस नहीं है, मस्जिद में तो बस नहीं है सर, इधर तो कुछ नहीं है, शेर को खुला करे, रोडों को बड़ा कर दे,